बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के अस्मा हुस्ना में से 34वें नंबर पर। 34वां क्योंकि लफ्ज़ अल्लाह जो है हमने पहले नंबर पर रखा, इस तरीके से ये 34th आज बन रहा है 34वां जी। और वह अल-अज़ीम अल-अज़ीम और ये अल-अज़ीम जो है ये कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ मकामात पर 11 मरतबा इसको दोहराया है। जी। तो 11 टाइम ये अल-अज़ीम आया है। और उसके अलावा इसका जो है अदद कबीर जो है 1020 है। 1020 इसका अदद कबीर है और 3 इसका अदद सगीर है। तो गोया कि जब इसका विरद किया जाता है तो हर 3 दिन के बाद जो है वो लतीफ़ा गैबी ज़ाहिर होना चाहिए। सुभान अल्लाह। हाँ, और ये अज़ीम बड़ा अजीब व गरीब नाम है। अज़ीम का माना जो है बुलंद व बाला, बुज़ुर्ग तर, सबसे ज़्यादा अज़मत वाला। ज़ाहिर है कि अल्लाह तबारक व तआला से बढ़कर किसी चीज़ की अज़मत नहीं हो सकती, क्योंकि अज़ीम असल में उस ज़ात को कहते हैं जो अपनी ज़ात में ही अज़मत वाला हो, किसी की वजह से अज़मत वाला नहीं बना, बल्कि ख़ुद फ़ी ज़ाती ही वो अज़मत वाला हो। तो फ़ी ज़ाती ही सारी अज़मतें उस पर ख़त्म हो जाती हों। अज़मतें शुरू भी वहीं से होती हैं और इंतहा भी अज़मतों की वहीं पे होती है, उसको कहते हैं अज़ीम। और इस माना में अज़ीम सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है, क्योंकि दुनिया के अंदर अगर कोई अज़मत वाला मतलब बादशाह है, बहुत अज़मत वाला है, लेकिन अगर उसकी बादशाह तो सल्तनत ख़त्म हो जाए, उसकी अज़मत ख़त्म हो जाती है। कोई साहिब मनसब है, उस मनसब की वजह से उसकी अज़मत है, मनसब उसका छिन गया, उसकी अज़मत ख़त्म हो गई। तो गोया कि दुनिया में जितने भी अज़ीम अज़मत वाले नज़र आते हैं वो किसी न किसी पर डिपेंड कर रहे हैं। वो चीज़ अगर हट गई, वो मदार हट गया तो उसकी अज़मत ख़त्म हो जाती है। लेकिन अज़ीम अल्लाह की ज़ात ऐसी है, वो उसकी अज़मत इस बेस पे नहीं है कि हम सारी की सारी उसकी मखलूक हैं, ये सारी आसमान ज़मीन उसकी खुदाई है, या सब उसकी पूजा करते हैं, उसको पूजते हैं, उसको सजदा करते हैं। नहीं, वो अपने अब कुछ भी ना करें, सारे नाफरमान भी हो जाएं, उसकी अज़मत उसी तरह बाकी रहेगी। सुभान अल्लाह। ये अज़ीम। और लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला वो ज़ात है अज़ीम को सारी अज़मतें बांटती है। ज़र्राओं को अज़मतें वो देती हैं और आफ़ताब को भी अज़मतें वही देता है। वो अगर अज़मतें अपनी छीन ले तो वही वक्त आएगा रोज़े क़यामत का कि आसमान पे जो है वो बेनूर हो जाएंगे ये रोशन सितारे और रोशन आफ़ताब, कि जो दुनिया को जो है आप चकाचौंध ये रोशनियाँ मुहैया करते हैं, लेकिन वो जब सलब करेगा सब बेनूर हो जाएंगे। ज़मीन उखाड़ पुखाड़ कर देगा, सब ये तहबाला हो जाएगा, क्योंकि जब उसने ये सब अज़मतें छीन ली तो सब जो है तहते हो जाएंगे। तो ये तभी अल्लाह तबारक व तआला जो है वो सारी मखलूक ख़त्म हो जाएगी तो अल्लाह ये ऐलान करेंगे कि लिमनिल मुल्कुल यौम, कि आज के दिन किसकी बादशाहत है। सन्नाटा, क्योंकि नफ़क़ा उला जब होगा, नफ़क़ा उला के बाद सब चीज़ें हलाक हो जाएंगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ये सवाल करेंगे तो कोई जवाब नहीं आएगा, क्योंकि सारे मर चुके हैं। और वहाँ भी अल्लाह तबारक व तआला बादशाही का सवाल करेगा, अज़मत का सवाल करेगा कि आज के दिन किसकी बादशाही है, क्योंकि बादशाही के साथ अज़मत लाजिम है। तो आज के दिन गोया कि किसकी अज़मतें हैं। खामोशी। फिर उसके बाद 40 साल के वक़्फ़े पर फिर सवाल करेंगे, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज के दिन किसकी बादशाहत है, मतलब किसकी अज़मतें आज रह गई। तुम लोग अजीम समझते थे अपने आप को, कहाँ गई अज़मतें। फिर 40 साल का वक्फा, तीसरी मरतबा फिर सवाल खुद ही दोहराएंगे, लिमन बिल्कुल यौम, आज के दिन किसकी बादशाहत। खामोशी, सन्नाटा, क्यों सारे अजीम उनकी अज़मतें तो ज़मीन बोस हो चुकी हैं। तो खुद अल्लाह तबारक व तआला जवाब देंगे, लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, उसे एक अल्लाह की बादशाहत है कि जो अकेला यकता है और क़हार और ज़बरदस्त है। तो अज़मतें अल्लाह ही का हिस्सा है। तो अज़ीम जो नाम है ये हम अपने लिए जब बोलते हैं, अल्लाह के गैर के लिए बोलते हैं, तो मजाजी माना में बोलते हैं कि एक दर्जे में इसको एक अज़मत इज़्ज़त हासिल है, इसलिए मोहम्मद अज़ीम नाम रख दिया। या अज़ीम जिसका नाम है उसको अब्दुल अज़ीम कहना ज़रूरी नहीं है, उसको अज़ीम भाई भी कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन असल में हकीकी माना के अतबार से अज़ीम सिर्फ अल्लाह की ज़ात है, क्योंकि अल्लाह की जो अज़मत वो ज़ाती है, उसकी इब्तिदा और इंतहा अज़मतों ही पे ख़त्म होती है। इसलिए ऐसा अज़ीम अल्लाह के अलावा कोई और नहीं हो सकता। सुभान अल्लाह। ये वो नाम है और इस नाम की बड़ी ज़बरदस्त तासीर और ताकत है। सबसे बड़ी चीज़ इसमें तस्ख़ीर आम की बड़ी ताकत है कि अगर शख्स चाहता है कि हर माहौल मुआशरे में मुझे इज़्ज़त मिले, मुझे अज़मत मिले, लोग मुझे इज़्ज़त और अज़मत से देखें, तो ये लफ्ज़ अज़ीम में बड़ी ताकत है। उसका तरीक़ा या तो इंसान बकसरत इसका विरद रखे, हर वक्त या अज़ीमु या अज़ीमु या अज़ीमु का विरद रखे, या अपने नाम के अदद के मुताबिक इसकी जो है विरद रखे, जो भी उसके नाम का अदद, और या खुद अज़ीम का जो अदद है 1020, तो 1020 मरतबा
کسی بھی ایک نماز کے بعد جو ہے یا عظیموں کا ورد رکھے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ، اور پڑھ کے جو اللہ سے عظمت دعائیں مانگ لے، کیونکہ اللہ کا نام عظمتوں پر ختم ہوتا ہے، عظمتوں سے شروع ہوتا ہے، تو یہ نام جب اجلال کرتا ہے بندے پہ پڑھنے پر تو بس پھر سمجھو عظمتیں اس کے قدموں میں آ جاتی ہیں۔ یہ ایک تاثیر۔ دوسری تاثیر اس میں ہے کہ حاکم اور بادشاہ ہے یا آپ کا باس ہے، وہ آپ پہ ناراض ہے، غصے ہے، اور خطرہ ہے کہ اس کے سامنے گئے تو غصے میں کوئی بھی فیصلہ کر سکتا ہے، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے نام کے عدد کے مطابق ورد کریں اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ، اپنے اوپر دم کر لیں۔ اگر اتنی زیادہ تعداد پڑھنے کا موقع نہیں ہے کہ یار میرے نام کے عدد 313 بن رہے ہیں، اب یہ 313 پڑھنے کا ٹائم نہیں، باس نے بلا لیا، کیا کروں؟ تو اس وقت جو ہے وہ 12 مرتبہ، صرف 12 مرتبہ 12 ٹائم جو ہے یہ یا عظیم پڑھ کے ہاتھوں پہ دم کر کے چہرے پہ 3 مرتبہ پھونک لے اور پیش ہو جائے، انشاءاللہ اللہ اس کے دل کو نرم کر دیں گے، آپ کے خلاف فیصلہ کر ہی نہیں سکے گا۔ یہ عجیب اس کی تاثیر ہے۔ اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر انسان کے پیٹ میں درد، پیٹ کے درد کے لیے نام بڑا زبردست ہے۔ تو پیٹ میں درد ہو گیا کھانا زیادہ کھانے کی وجہ سے، یا کوئی اور الٹی چیز کھا لی، یا اندر ہی کوئی جو ہے وہ میڈیکلی کوئی پرابلم پیش آ گیا تو پیٹ میں درد ہے، اس کے لیے جو ہے 9 مرتبہ یہ نام جو ہے یا عظیمو پڑھ کے پیٹ پہ دم کرے اور تھوڑے سے پانی پہ دم کر کے پانی پی لے، تو موقع بموقع بار بار کرتا رہے تو انشاءاللہ وہ 3-4 بار دم کرنے سے پیٹ کا درد رفع ہو جاتا ہے۔ خاص طور پہ چھوٹے بچے وہ بس اوقات روتے ہیں، ان کو پیٹ کا درد ہوتا ہے، تو جو لوگ عام طور پہ ان کو نونیال واٹر پلاتے ہیں تو ان کے پیٹ کا درد ہے اس کو، تو اس کا طریقہ اس کے پیٹ پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے جو یا عظیم 9 دفعہ پڑھ کے 3 پھونکے مارے، پھر یا عظیم تو 3 مرتبہ یہ پروسیس کریں گے تو کسی قسم کے پیٹ کا درد ہوگا ٹھیک ہو جائے گا۔ اس میں خوبی ہے۔ اور ایک اس کے اندر یہ عظیم یہ ہے کہ اگر دشمن ہے، دشمن کا خوف انسان پہ طاری ہے، اور وہ انسان کو ہر وقت ایک انجانا خوف لگا رہتا ہے، اور اس خوف کی وجہ سے آدمی انزائٹی کا شکار ہوتا ہے آج کل، اور خوف صرف دشمنی کا نہیں بلکہ انسان کے کسی کام کا خوف ہے۔ بعض دفعہ بچے امتحان دیتے ہیں، اس امتحان کا ایسا خوف ہوتا ہے، کوئی ان کو انزائٹی ہو جاتی، پڑھا ہی نہیں جاتا کہ جی ایم کیٹ دینا تھا تو یہ بیمار ہو گیا بچہ، بیٹی بیمار ہو گئی، تو کیونکہ وہ امتحان کا خوف۔ تو کسی بھی ایسی انجانا خوف کسی چیز کا ہو، اس کے لیے اس میں بڑی طاقت ہے، وہ خوف سارے کے سارے رفع ہو جاتے ہیں۔ اس کا طریقہ یہ 101 دفعہ یا عظیمو پڑھیں، اول آخر جو 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں، بھلے شارٹ والا درود پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم، یہ درود پڑھ لیں 100 مرتبہ درود شریف، درمیان میں 101 دفعہ یا عظیمو پڑھ کے سینے پہ دم کریں، پانی دم کر کے پانی پی لیں۔ یا یہ کہ ماں پڑھ کے بچوں کو پلا سکتی ہے، باپ پڑھ کے پلا سکتا ہے، خود بھی پڑھ سکتا ہے، بھائی یہ کرے تو کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا امتحان کا، کیونکہ خوف کی وجہ سے انسان فیل ہو جاتا ہے۔ اگر کانفیڈنس سے امتحان دے تو پاس ہو جائے گا، یا انٹرویو ہے، اب انٹرویو کے اندر خوف ہے، انسان گڑبڑا کے پتہ نہیں کیا جواب دے گا، تو اس کے لیے یہ عمل کر کے جائے تو زبردست اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمتیں اس پہ ایسی چھا جائیں گی کہ سامنے والا جو ہے وہ بھیگی بلی لگے گا۔ سبحان اللہ، یہ اس میں خوبی ہے۔ بہت اور جہاں تک خواب میں تعبیر کا تعلق ہے، اگر جو ہے العظیم نام سنا یا پڑھا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ذلتوں کو عزتوں سے بدل دیں گے۔ اگر یہ کسی پستی میں، پریشانی میں، یا کسی ایسی جو وہ بے عزتی کے ماحول کے سے شکار ہے اس وقت، یا بدنامی کا شکار ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کی بدنامی کو نیک نامی میں بدل دیں گے۔ سبحان یہ اس کی خواب کی تعبیر۔ بہت خوب حضرت، بات جو سمجھ آئی وہ یہ کہ ابتدا اور انتہا عظمت ہے، عظمت ہے، بالکل یہی چیز ہے بس، الحمدللہ۔ جس کی ابتدا میں بھی اتنی ہی عظمت ہے جتنی انتہا میں ہے۔ الحمدللہ، مطلب اس میں کوئی کیٹیگری نہیں ہے کہ آج پہلا دن ہے تو آج عظمت کم ہے صحیح بات ہے، اور 100ویں دن زیادہ ہو جائے گی، ایسی بات ایسا نہیں ہی، ہے۔ بہت خوب۔ اور حضرت یہ جو آپ نے ایک بات بتائی کہ باسز کا خوف، امتحانات کا خوف، میں اس میں اگر ایک بات ایڈ کر سکوں کہ رات کو جو بچوں کو خواب یا خوف ہوتا ہے، رات کا اندھیرے کا خوف ہوتا ہے، بالکل بالکل تو اس کے لیے بھی یہ استعمال کیا جا بالکل، سکتا ہے، ہر طرح کے خوف پہ کام آتا ہے۔ ہر طرح کے خوف پہ کام آتا ہے۔ تو یہ ایسی باتیں ہیں۔ پھر جو بچوں کو وہ نونہال واٹر کی جو آپ نے بات کی، تو یہاں شاید پتہ نہیں ملتا ہے نہیں ملتا، لیکن یا عظیمہ تو ملتا ہے، بالکل بالکل، اور بالکل صحیح بات ہے۔ تو اور وہ بچوں کے لیے وہ پڑھیں نونہال، جو پیدائشی بچے ہیں، اور پتہ بھی نہیں چلتا کہ ان کو کان کا درد ہے یا پیٹ کا درد ہے یا کہاں درد ہے ان کو، تو بس ان کے اوپر پڑھ کے اگر پھونکتے رہیں تو وہ بچہ جو ہے سکون میں آ جائے گا۔ یہی بات ہے نا؟
یہ بھی $1 ملین نسخہ ہے مطلب کیونکہ بچے کہہ نہیں سکتے کہ ان کو کہاں درد ہے یا کیا تکلیف ہے، بالکل تو یہ ماؤں کے لیے کتنی آسانیوں کی بات ہے۔ حضرت بہت خوب، اور اچھی بات یہ کہ یہ 3 دن میں بالکل اس کا حساب 3 دن میں، زیادہ دن کی بات نہیں ہے، 3 دن میں آپ کو اس کے اثر کا پتہ چل جائے گا، اور آپ کو سکون، زندگی میں سکون ہے۔ سبحان اللہ، بہت خوب۔